ولد محمد صدیق، ایک ایک بچہ بھی آتا ہے، حافظ محمد عدنان، ولد محمد صدیق. دیکھو بھائی یہ چھوٹے چھوٹے بچے، آؤ بھائی زیارت کراؤ، یہ جنت کے طوطے دیکھو بھائی، جنتی چہرے ہیں ان شاء اللہ، ماشاء اللہ. آؤ بھائی آؤ بھائی، ان کے واسطے سے اللہ سے جنت مانگا کرو. حضرت درخواست رحمتہ اللہ علیہ خانقاہ شریف تشریف لے گئے، بچے پڑھ رہے تھے، ایک بچے کو بلایا، جیب سے پیسے نکالے اس کو دیے، وہ گھبرانے لگے کہ میں کیوں نہیں بوڑھے سے بابے صاحب، کہنے لگے یار میں تیری منت کرتا ہوں یہ پیسے قبول کر لے، لیکن قیامت والے دن میرا ہاتھ پکڑ کے جنت لے جانا، بس کچھ نہیں مانگتا تو ان کو انشاءاللہ. ہاں جی محمد عمر ولد غلام مصطفیٰ، آؤ بھائی محمد عمر ولد غلام مصطفیٰ، محمد سعد ولد عبدالستار، محمد سعد ولد عبدالستار، ہر بچے کی زیارت ہونی چاہیے بھائی. محمد سلمان ولد محمد عارف، یہی تو زیارت کے لائق ہے. محمد سلطان ولد محمد عارف، یہ دونوں بھائی، دونوں بھائی ہیں ماشاء اللہ، دونوں بھائی ماشاء اللہ. محمد مزمل ولد حاجی محمد اکبر، محمد مزمل آپ اترتے جاؤ، جاتے جاؤ. محمد یوسف ولد حضور بخش، ماشاء اللہ جی اللہ محمد یوسف ولد حضور بخش. اے زیارت کرا بھی ماشاء اللہ، دیکھ رہے کتنے چھوٹے بچے. ایک دفعہ ہمارا بچے امتحان دینے گیا وفاق المدارس کے امتحان، وہ آگے سے مانے ہی نہیں کہ حافظ ہے، وہ یہاں آ گیا پھر شام کو کہ یہ بچے یہاں پڑھتا رہا ہے، پڑھتا رہا ہے، حافظ ہے حافظ ہے حافظ. کہنے لگا میں نے باقی بچوں سے تین تین جگہ سنا ہے، اس سے 11 دفعہ سنا، اس نے صحیح سنا دیا. میں دیکھنے آیا تھا کہ یہاں پڑھتا بھی ہے کہیں اور سے آ گیا ہے، میں نے کہا جن نہیں ہے بندہ ہے. محمد مجاہد ولد حاجی غلام حسن، محمد مجاہد ولد حاجی غلام حسن، ہو گیا بھائی کون سا ہے آپ دکھاتے پوچھو، جا بھائی تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو دکھاؤ. محمد اسد ولد حاجی صغیر احمد، نہیں تو سامنے آ کون ہے آ بھائی سامنے، ہاں سامنے قرآن مجید والے بچے جو ہیں یہ اصل قابل زیارت ہیں. عبد الوحید ولد محمد خلیل، ہاں جی محمد حسنین ولد محمد سرفراز اختر، ابھی کہاں ہیں حسنین، ابھی حسنین سامنے آ ذرا زیارت کرا. یہ دونوں بہن بھائی اس سال حافظ ہوئے ہیں، اس کی بہن بھی حافظ ہوئی، یہ بھی اس سال ماشاء اللہ. ادھر منہ کر بھائی ماشاء اللہ، واہ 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 واہ، ٹھیک ہے بھائی. یہ بچے تیزی جنہوں نے حفظ کیا تھا، اب سارے بھائی نماز کی تیاری فرما لیں صفوں میں، ہاں کتابیں لے آئیں مشکات والوں کو اور